قرآن كريم محفوظ والمؤمن اللي يفوز يشفى له في البلوى. السلام عليكم ناظرين, اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگ جہاں پر ہوں گے خوش ہوں گے, آج ہم آپ کے لیے انتہائی دلچسپ معلومات لے کر آئے ہیں. ناظرین, کیا آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ہر انسان کے گلے بر درمیان میں جو ابھار ہوتا ہے جو خواتین کی نسبت مردوں میں بہت زیادہ نمایاں ہوتا ہے, اسے کیا کہتے ہیں؟ آئیے اس ویڈیو میں ہم تفصیل سے بات کرتے ہیں. اگر قصے کہانیوں کی بات کریں تو عیسائی روایت میں کہا جاتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر جنت کا سیب کھایا تھا تو اس کا ایک ٹکڑا ان کے حلق میں پھنس گیا تھا اور گلے کا وہ مقام بھول گیا تھا. اس واقعے کے بعد آج تک مردوں کا گلا اسی خاص جگہ پر عورتوں کے مقابلے میں زیادہ پھولا ہوا دکھائی دیتا ہے, اور ہمیں انسانوں کے جد امجد سے ہونے والی غلطی کی یاد دلاتا ہے. لیکن اس کے بارے میں سائنس کیا کہتی ہے؟ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس ابھار کے بارے میں, یعنی آدم کے سیب کے بارے میں سائنس کیا کہتی ہے. گلے پر موجود ابھار یعنی آدم کا سیب دراصل آواز کی نالی اور اعصاب کی حفاظت کرنے والی کرکری ہڈی پر مشتمل ہوتا ہے جسے تھائرائڈ کارٹیلیج کہا جاتا ہے. البتہ آواز میں بھاری پن کی وجہ بھی اسی تھائرائڈ کارٹیلیج کی جسامت ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بچپن میں لڑکوں اور لڑکیوں کی آواز میں کچھ خاص فرق نہیں ہوتا, جبکہ اکثر لڑکوں کی آوازیں بالغ ہونے پر زیادہ بھاری ہو جاتی ہیں کیونکہ بلوغت تک پہنچنے پر ان کی تھائرائڈ کارٹیلیج بھی جسامت میں خاصی بڑی ہو جاتی ہے. سائنس کا کہنا ہے کہ جن مردوں میں یہ ساخت یعنی آدم کا سیب زیادہ بڑی اور باہر کو نکلی ہوتی ہے ان کی آواز اتنی ہی بھاری اور کھردری ہوتی ہے. چونکہ عورتوں میں بالغ ہو جانے کے بعد بھی تھائرائڈ کارٹیلیج کی جسامت جو ہے وہ کچھ خاص اس میں اضافہ نہیں ہوتا, اس لیے ان کی آواز بھی مردوں کے مقابلے میں زیادہ تبدیل نہیں ہوتی بلکہ باریک ہی رہتی ہے. البتہ کچھ خواتین میں یہ ساخت زیادہ ابھر آتی ہے اور نتیجتاً ان کی آواز بھی مردوں جیسی بھاری ہو جاتی ہے. کبھی کبھار تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ مردوں میں یہ حفاظتی یعنی کرکری ہڈی چھوٹی رہ جاتی ہے اور جب وہ بولتے ہیں تو یوں لگتا ہے جیسے وہ خاتون بات کر رہی ہیں. اگر یقین نہ آئے تو ابھی اپنے آس پاس موجودہ خواتین و حضرات کی آوازیں سنیں اور ان کے گلے پر موجودہ ابھار کو غور سے دیکھیں. کیا واقعتاً ایسا ہی ہے جیسا کہ ہم بتا رہے ہیں یا کہ آپ کا مشاہدہ کچھ اور ہے؟ یہ مشاہدہ کرنے کے بعد ہمیں ضرور بتائیے گا, اور یہ بھی ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو یہ ہماری انفارمیٹیو ویڈیو کیسی لگی. ناظرین, دیکھتے رہیں ہمارا چینل نالج فیکٹری, ہم آپ کے لیے اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے. اور ابھی تک اگر آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.